अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। रियल एस्टेट सेक्टर जिसके बारे में कहा जाता है कि जनाब ये चलता है तो पाकिस्तान के अंदर मईशत का जो पहिया है वो बेहतर अंदाज में चलता है। सिर्फ यही नहीं बल्कि इससे मुंसलिक 70 से ज़ायद सनतें जो हैं वो भी चलती दिखाई देती हैं। दूसरी जानिब जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो भी अपना सरमाया रियल एस्टेट सेक्टर्स के अंदर जो है वो लगाता दिखाई देता है। अब अहम बैठकें हो रही हैं इस रियल सेक्टर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, उनकी नुमाइंदा तंजीमों के साथ। सिर्फ यही नहीं बल्कि अहम जो सरकारी इदारे उनके सरबराहान भी बैठ रहे हैं। बताया जा रहा है कि जी मुस्तकबिल बेहतर है। क्या ये वाकई मुस्तकबिल बेहतर है या नहीं? और अगर ये कहा जा रहा है कि जी मुस्तकबिल बेहतर है तो उसके पीछे क्या ग्राउंड्स हैं, और ये मुस्तकबिल जो रियल एस्टेट सेगमेंट के लोग हैं वो कब तक देख लेंगे बेहतर अंदाज में? इन तमाम पहलुओं के ऊपर थोड़ी सी आज बात कर लेते हैं। रोशन अली साहब का तज्जिया जानेंगे। रियल एस्टेट सेक्टर के अहम शख्सियत समझे जाते हैं। बहुत शुक्रिया रोशन अली साहब। थोड़ा सा मुझे ये तो बताइएगा, अहम बैठकें होना शुरू हो गई हैं, अब सूरत हाल मुस्तकबिल करीब में आप जैसे शख्सियात, आप जैसे जो लोग रियल एस्टेट के अंदर काम करते हैं, वो मुस्तकबिल अपना कैसा देख रहे हैं पाकिस्तान में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अली रजा साहब, आपने मुझे लाइन पे लिया। जी लेकिन मैं आपने बड़े अच्छे सवाल किए। हेलो, आवाज जी आ जी रही? रोशन अली साहब, आवाज़ आ रही है, आप बोलें। जी, मैं पहले तो आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे इनवाइट किया जी और लाइन पे लिया और मुझे अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका दिया। जी तो मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि सर इस वक्त माशाल्लाह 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 मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान दुनिया में जितने ममालिक हैं उनमें मेरा हमारा मुल्क सबसे खूबसूरत, सबसे अच्छा, तरक्की याफ्ता मुल्क कहलाता है। और जो कमी रह गई है इंशाल्लाह अनकरीब आप देखेंगे कि ये बहुत अच्छी तरक्की की तरफ गामदन हो चुका है। और इसका सेहरा जो है ना हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब जनाब आसिम मुनीर साहब है उनके ऊपर जाता है। और उनकी जो उनकी क़यादत में जो लोग काम कर रहे हैं माशाल्लाह वो लोग उसकी भरपूर तरीके से इस मुल्क की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। उन सबको सल्यूट पेश करना चाहता हूँ। उसके अलावा जो हमारी जो जो अपना हमारी जो वो है गवर्नमेंट जो है, सर गवर्नमेंट भी इस वक्त बहुत अच्छा काम कर रही है, एक ही पिच पे काम कर रही है, बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। हमारे मुल्क में जो जो खराबियां थी वो दूर हो गई हैं। और रोशन आप साहब, देखें कि मुझे ये बताएं ना, क्योंकि अभी पिछले कुछ अरसे कबल ये खबरें आ रही थी, ये इतलात मिल रही थी कि जनाब सरमाया जो है रियल एस्टेट सेक्टर का वो तो दुबई मुंतकिल हो रहा है। वो सरमाया जो मुंतकिल हो गया है या हो रहा था, उसकी क्या पोजीशन है? नाज़रीन ये भी जानना चाहेंगे। देखिए, पहले तो मैं ये बता दूं कि जो लोग ये गलती कर रहे हैं कि अपना मुल्क का सरमाया किसी और मुल्क में ले जाके लगाना चाह रहे हैं या लगा चुके हैं या लगाना और चाहते हैं, वो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। उनको चाहिए कि अपने मुल्क पर तवज्जो दें। हमारे मुल्क के हालात बहुत अच्छे हैं, इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में हमारे मुल्क के हालात बहुत अच्छे सर होंगे। किस बुनियाद पे ये कह रहे हैं आप रोशन अली साहब? यकीनी तौर पे जो कंसर्न लोग हैं वो ये कहते हैं कि जनाब जहां हमें फ़ायदा दिखता है सरमाया वहां मूव कर जाता है, जहां टैक्स के मामला बेहतर होते हैं सरमाया वहां मुंतकिल हो जाता है, जहां कवानीन साजगार होते हैं किसी भी ताजिर बरादरी के लिए तो वहीं पर जो है वो सरमाया चला जाता है। आप अगर ये बात कह रहे हैं कि आइंदा चंद माह कह लीजिए या चंद दिनों के अंदर बेहतरी की तरफ गुंजाइश है और जा रही है, तो और सरमाया बाहर ना लगाए, तो उसकी चंद बुनियादी वजूहात हमारे नाजरीन से हम चाहेंगे कि शेयर ज़रूर करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपने किया है। मैं आपको बताऊं कि देखिए, बुनियादी चीज ये है कि लोगों को पता नहीं है, लोगों को मालूम नहीं है कि पैसा कहाँ सरमायाकारी कहाँ करनी चाहिए। सरमायाकारी हमेशा वहां पे करनी चाहिए जहां पे आपके पैसे की सेफ्टी हो। अच्छा, अब हमारे मुल्क में क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत बेहतर है और होने जा रही है मजीद भी, तो इसलिए हमें हमारा पैसा पाकिस्तान में सेफ जगह पे लगाने की जरूरत है। अब गवर्नमेंट ने पॉलिसी चेंज कर दी, आईएमएफ के साथ बैठ के उन्होंने मुआहदे कर लिए। अब हमारे मुल्क के अंदर जो है जो इंटरेस्ट रेट कम हो रहा है बतदरीज, उसकी वजह से प्लस जो हमारे गवर्नमेंट ने पहले टैक्सेस जो ज्यादा लगाए हुए थे वो अब कम हो रहे हैं। इसकी वजह से हमारे मुल्क में बेहतरी आ रही है, रियल एस्टेट में बेहतरी आ रही है, हाउसिंग स्कीम में बेहतरी आ रही है। अभी माशाल्लाह ताला कि ये जो बेहतरी आ रही है ये कुछ भी नहीं है जो आप आइंदा आने वाले रोशन दिनों अली में जो साहब, और यकीनी मजीद तौर बेहतरी पे देखेंगे। आप बता रहे हैं आपका मौक़िफ़ और उसका एहतराम करते हैं, मगर हुआ ये कि चेयरमैन नैब जब आए हैं ना तो ताजिर और जो बिलखुसूस आबाद के नुमाइंदे, और उन्होंने जो सवाल किए, उन्होंने बुनियादी सवाल ये उठाया कि जनाब हमारी ज़मीन ही महफूज नहीं रह पाती।
کیا اس کے اوپر کوئی پالیسی بن رہی ہے؟ کیونکہ جب کوئی زمین کا مالک اپنی زمین کا حق جس کا اس کو بنتا ہے وہ اپنے آپ کو محفوظ تصور نہیں کرے گا تو پھر کہاں جائے گی سچویشن سر؟ اور ہاربل سچویشن تب بنی جب نہ صرف عامر چیف صاحب کے ساتھ شکوے شکایتیں کرتے دکھائی دیے تاجر برادری، بلکہ ابھی حالیہ دنوں جو چیئرمین نیب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اس کے اندر بھی یہی شکوے شکایت کہیں نہ کہیں لفظ اور نام تبدیل تھے مگر سنائی دیے۔ دیکھیں پہلے ضرور ہوتا تھا، پہلے یہ زمینوں کا تحفظ نہیں ہوتا تھا، زمینوں پہ قبضے ہوتے تھے. اب اس میں بہت حد تک کمی آ گئی ہے، کیونکہ چیف آف آرمی اسٹاف صاحب نے کھلے لفظوں میں ایک بات بول دی ہے کہ اب زیرو ٹالرنس ہے، زیرو کرپشن ہے، زیرو مافیا، زیرو دہشت گردی، ہر چیز زیرو کرنے کے موڈ میں ہے. مطلب زیرو کی دہشت گردی جہاں پر بھی ہوگی زیرو کرنی ہے، کرپشن جہاں ہوگی زیرو کرنی ہے. یہ پالیسی اب آ گئی ہے، اس پہ عمل ہونا بھی شروع ہو گیا ہے. اب جب یہ چیزیں شروع ہوتی ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ ہم لوگ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اور اس کا عملی مظاہرہ بھی نظر آ رہا ہے ہم کو. ہم دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ ملک میں ہماری بہت بہتری ہے، لوگ سرمایہ کاری کر رہے ہیں. سب سے زیادہ جو اوورسیز پاکستانی ہمارے ملک میں پیسہ بھیجتا ہے اس کی بہت بڑی سیفٹی ہو گئی ہے. اب اس کا کانفیڈنس بحال ہو رہا ہے. روشن علی صاحب تھوڑا سا اور میں اس گفتگو کو آگے بڑھا کر ضرور یہ لے کر جانا چاہوں گا، کیونکہ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ادھر نا مختلف لینڈ کے حوالے سے بہت سارے پیچیدگیاں سمجھی جاتی ہیں. بات کرتے ہیں کہ جی جدید دور ہے، ڈیجیٹلائزیشن ہونی چاہیے، کون کس زمین کا مالک ہے یہ ڈیجیٹلی انٹرنیشنلی اور یونیورسل ہونا چاہیے، مگر آج بھی کھاتے مینولی چیزوں کو لے کر چلا جا رہا ہے. اس کے پیچھے کوئی خاص وجہ ہوتی ہے روشن علی صاحب، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جناب نہیں اب بہتری کی گنجائش ہے اور بہتری ہونی چاہیے؟ اور ڈیجیٹلائزیشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ جی تمام چیزوں کے اوپر کام ہوگا، سی ایم صاحب نے بھی اس کے اوپر احکامات دیے تھے، تو تھوڑا سا ہمیں یہ بتائیے گا کہ اس کے اوپر اب مزید کس طرح صورتحال بنے گی، کیونکہ میرے نام پہ زمین ہے، کیسز چل رہے ہیں عدالتوں کے اندر، طے ہی نہیں ہو پا رہا کہ جناب کس کی زمین ہے، کون اونر ہے. میرا ایک موقف ہے جو کہ میں اکثر اپنے پروگراموں میں شیئر کرتا رہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ایک ریرا کا قانون ہونا چاہیے، ریل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی، جو کہ پوری دنیا میں جو کاروبار ہوتا ہے ریل اسٹیٹ کا اور کنسٹرکشن کا وہ ریرا کے تحت ہوتا ہے. اوکے، ہمارے ملک میں اس کی کمی ہے. تو میں نے کمی ہے یا آواز ہے ہی اٹھائی ہے. نہیں؟ روشن صاحب پلیز یہ کلیئر کر دیں کہ ہے ہی نہیں یا ہے کمی ہے؟ ابھی ہے ہی نہیں، ہے ہی نہیں. ابھی ہے ہی نہیں، اور اگر اسلام آباد تک محدود ہے تو اس پہ عمل نہیں ہو رہا. تو میں اپنے چیف آف آرمی اسٹاف صاحب سے ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سر آپ اتنے اچھے بڑے بڑے کام کر رہے ہیں، ایک میری عاجزانہ ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ ایک ریرا کا قانون پاکستان میں نافذ کریں. ریرا کے قانون نافذ کرنے کے بعد سارے کام قانون کے تحت ہوں گے. روشن علی صاحب یہ تھوڑا جو مجھے قانون مزید ڈسکرائب کیجئے گا، جو شخص یا جو لوگ نہیں سمجھ پا رہے یا جو کنسرن لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں جی ریرا کی کیا امپورٹنس ہو سکتی ہے، کیا ہو سکتی ہے، تو مجھے تھوڑا بریفلی بتائیں کہ اس سے کیا نتائج لینا مقصود ہوں گے. اس کا یہ ہوگا کہ اس میں کوئی کسی کی پراپرٹی قبضہ نہیں کر سکتا. کوئی اگر کسی سے ایگریمنٹ کرتا ہے تو اس کو وہ کورٹ میں نہیں لے کے جا سکتا. اس کے اندر اتنی شفافیت ہوگی کہ آپ کے اگر آپ نے کوئی چیز خریدی تو اس چیز کے مالک آپ جب بنیں گے، جب کہ آپ اس کو 100% پیمنٹ دیں گے، تو یہ ادارے کی یہ کوشش ہوگی کہ وہ اسی وقت جو ہے نا جس کے نام پہ ٹرانسفر ہوگا پیسے بھی اسی وقت ہی دوسرے مالک کو ملے. ابھی ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ پیسے بیانے کی صورت میں کبھی 10%، 20%، 50% دے دیتے ہیں، اور جس کو پیسے دیتے ہیں مالک بھی وہی ہوتا ہے. وہ صرف ایک ایگریمنٹ کرتا ہے. وہ ایگریمنٹ وہ چیز ہوتی ہے کہ اس کو لے کے آپ کورٹ میں جاتے ہیں اور 10 20 سال آپ دھکے کھا رہے ہوتے ہیں. تو جب ریرا کا قانون بنے گا تو ریرا کا قانون ڈسکرائب میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ریرا کے واو. قانون کے تحت جو ہے پیسے جو ہیں آپ کے اسکرو اکاؤنٹ میں جمع ہوں گے. بینک آپ کا گارنٹر بنے گا. مطلب جس وقت آپ نے کوئی چیز خریدی بینک میں پیسے جمع ہوں گے، آپ نے پیسے دیے تو بینک گارنٹر ہے، بینک کے پاس ہے. سیلر جو ہے نا پابند ہوگا کہ جس وقت اس کو پوری پیمنٹ ملے گی اسی وقت پوری اس کی پراپرٹی دوسری جو خریدار ہے اس کے نام پہ ٹرانسفر ہوگی. تو یہ بہت بڑی سیفٹی ہے، کیونکہ قانون اسی چیز کا نام ہے، ریرا اسی چیز کا نام ہے. پوری دنیا میں کاروبار اسی قانون کے تحت ہو رہا ہے. تو میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ قانون ہمارے ملک میں فی الفور نافذ ہونا چاہیے. ریرا نامی قانون ہونا چاہیے. بہت شکریہ روشن علی صاحب، آپ نے جو اینڈ میں جو بات کی وہ انتہائی اہمیت کی حامل تھی کہ جناب دنیا بھر میں بینکس گارنٹیئر بنتے ہیں
اور نہ صرف یہ بلکہ امپورٹ ایکسپورٹ سے لے کے بڑے بڑے بزنس اور کاروبار جو ہیں وہ اسی ٹرسٹ کے بنیاد پر چل رہے ہوتے ہیں، اور لوگ کرتے ہیں، نہیں دیکھتے نہیں جانتے پھر بھی کاروبار کر رہے ہوتے ہیں، اور کروڑوں نہیں اربوں ڈالر کا کاروبار یومیہ ہو رہا ہوتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کے قوانین لانے چاہیے، اور اگر آئیں گے اس پہ عمل درآمد ہوگا تو یقینی طور پہ محفوظ ہوں گے وہ تمام کنسرن لوگ جو اس انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ بھی جو بالکل وہ بائرز ہوتے ہیں مقامی، یا جو بالکل بائرز ہوتے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ محفوظ تصور کر سکیں گے، تو یقینی طور پہ انویسٹمنٹ بھی آئے گی اور ٹرسٹ جو گین ہے وہ بھی کر سکیں گے۔ ناظرین، پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک پہ جا رہے ہیں مگر ساتھ جڑے رہیے، ایک اہم معاملہ ہے اس کے اوپر ڈسکس کریں گے، کرائم کی بھی ایک سٹوری ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔